अंधेरी रात के सन्नाटे में वासान नदी चट्टानों और संगरेजों से टकराती हुई सुहानी आवाज पैदा करती थी। गोया चक्कियां घूमर घूमर करती हैं। नदी के दाहिने किनारे पर एक टेकरा है। इस पर एक पुराना किला बना हुआ है जिसकी फसीलों की घास और काई ने मुहासरा कर रखा है। टेकरे से पूरब की तरफ हटकर एक छोटा सा गांव है। ये गांव और किला दोनों एक बंदील सरदार की याद है। सदियां गुजर गईं। बंदील खंड में सल्तनतें बनी और बिगड़ी। मुसलमान आए और गए। बंदील राजे उठे और गिरे। कोई देहा कोई इलाका ऐसा ना था जिस पर अनलोक गर्दियों के दाग ना लगे हों, मगर किले पर किसी गनीम का फरहराना ना लहराया और इस गांव में किसी गनीम के कदम ना आए। ये इनकी खुशनसीबी थी। अनर्द सिंह दलेर राजपूत था। वो जमाना ही ऐसा था जब हर शख्स को जरूरतन दलेर और जाबाज बनना पड़ता था। एक तरफ मुसलमान फौजें पैर से पैर जमाए खड़ी रहती थीं, दूसरी तरफ जबरदस्त बंदील राजे छोटी छोटी रियासतों को होशनाक निगाहों से देखते रहते थे। अनर्द सिंह के पास कारों और प्यादों की मुख्तसर मगर आजमूदा कार जमायत थी। इससे वो अपने खानदान का वकार, अपने बुजुर्गों की इज्जत कायम रखता था। इसे कभी चैन से बैठना नसीब ना होता था। 3 साल हुए इसकी शादी सेतला देवी से हुई थी, मगर अनर्द सिंह आरजुओं के दिन और उम्मीदों की रातें को बेयाबान में काटता था। और गरीब सेतला देवी इसकी जान की खैर मनाने में वो कितनी दफा शोहर से कह चुकी थी। वो कई बार इसके कदमों पर सर गिरा कर रोई थी कि तुम मेरी आंखों के सामने से कहीं ना जाओ, मुझे हर दवारे चलो, बंदराबन ले चलो, मुझे तुम्हारे साथ जंगल में रहना मंजूर है। मगर ये बेयोग अब नहीं सहा जाता। इसने प्यार से कहा, जिद से कहा, मिन्नत से कहा, मगर अनर्द सिंह अड़ियल था। सेतला देवी अपने किसी हथियार से इस पर फतह ना पा सकी। अंधेरी रात थी, सारी दुनिया सोई हुई थी, मगर तारे आसमान पर घूरते थे। सेतला देवी पलंग पर पड़ी हुई करवटें बदल रही थी और इसकी नंद सारंधा फर्श पर बैठी हुई दिलकश लहजे में गा रही थी। बिन रघो कटत नहीं रैन। सेतला ने कहा, जीना जलाओ, क्या तुम्हें भी नींद नहीं आती? सारंधा, नहीं, लोरी सुना रही हूँ। सेतला, मेरी आंखों से नींद गायब हो गई। सारंधा, किसी को ढूंढने गई होगी। इतने में दरवाजा खुला और एक लंबे कद का सजीला जवान अंदर दाखिल हुआ। ये अनर्द था। इसके कपड़े भीगे हुए थे और बदन पर कोई हथियार ना था। सेतला चारपाई से उतरकर जमीन पर बैठ गई। सारंधा ने पूछा, भैया ये कपड़े भीगे क्यों हैं? अनवरुद्ध ने कहा, नदी तैर कर आया हूँ। सारंधा, हथियार क्या हुए? अनर्द, छिन गए। सारंधा, और साथ के आदमी? अनर्द, सबके सब मैदान में काम आए। सेतला ने दबी जुबान से कहा, ईश्वर ने बड़ी खैर की। मगर सारंधा के तेवर पर बल पड़ गया और गरूर की सुर्खी से चेहरा सुर्ख हो गया। बोली, भैया तुमने तो खानदान की रस्म खो दी, ऐसा कभी नहीं हुआ। सारंधा भाई पर जान देती थी। इसके मुंह से जला हुआ फिक्रा सुनकर अनर्द शर्म से गर्क हो गया और वो मर्दाना जोश जिसे मोहब्बत ने जरा देर के लिए दबा रखा था, आग की तरह भड़क उठा। वो उल्टे कदम लौटा और ये कहकर, सारंधा, तुमने मुझे उम्र भर के लिए खबरदार कर दिया, ये बातें मुझे कभी ना भूलेंगी, बाहर चला गया। अंधेरी रात थी। आसमान पर तारे घूर रहे थे। अनर्द सिंह किले से बाहर निकला और जरा देर में नदी के इस पार जा पहुंचा और फिर तारीकी की अता समंदर में गर्क हो गया। सेतला इसके पीछे पीछे फसील तक आई, मगर जब अनर्द जिस्म लगाकर कूद पड़ा तो वो एक चट्टान पर बैठकर रोने लगी। इतने में सारंधा भी वहीं आ पहुंची। सेतला ने नागिन की तरह बल खाकर कहा, रस्म इतनी प्यारी है? सारंधा, हाँ। सेतला बोली, अपना पति होता तो कलेजे में छुपा रखती। सारंधा, नहीं, कलेजे में खंजर चबो देती। सेतला ने तैश खाकर कहा, डोली में छुपाती फिरोगी, मेरी बात गिरा में बांध लो। सारंधा, जिस रोज ये नौबत आएगी मैं अपना कॉल पूरा कर दिखाऊंगी। इस वाकया के 3 माह बाद अनर्थ मेहरूनी का किला फतह करके लौटा और साल भर के बाद सारंधा की शादी और छा के राजा चंपत राय से हो गई। मगर इस दिन की बातें दोनों औरतों के दिल में खटकती रहीं। राजा चंपत राय बड़ा जी हौसला अलवार-उल-अज़म राजपूत था। सारी बुलंदिया कौम इसे माया नाज समझती थी।
اس کے ابرو کے اشارے پر فوجیں آراستہ اور ریاستیں تباہ ہو جاتی تھیں۔ مسند حکومت پر آتے ہی اس نے مغل بادشاہوں کو خراج دینا بند کر دیا اور زور شمشیر سے اپنا دائرہ سلطنت وسیع کرنے لگا۔ اسلامی فوجیں بار بار حملہ آور ہوتی اور پسپا ہو جاتی۔ اس کے نام پر سارا بندیل کھنڈ فدا ہونے کو تیار تھا۔ جب انرد سنگھ نے اپنی بہن اس کے آغوش محبت میں دی، سارندھا نے منہ مانگی مراد پائی۔ اس کی یہ آرزو تھی کہ میرا شوہر سب بندیلوں کا سرتاج ہو، پوری ہو گئی تھی۔ اگرچہ چمپت رائے کے رونواس اس میں 5 رانیاں تھیں، ایک سے ایک حسین و محجبین، مگر چمپت رائے کو بہت جلد معلوم ہو گیا کہ وہ عورت جو دل میں میری پرستش کرتی ہے سارندھا ہے۔ مگر اتفاقات نے کچھ ایسی صورت اختیار کی کہ چمپت رائے کو دلی دربار کا ہلکا بگوش ہونا پڑا۔ اس نے اپنا ملک و مال اپنے بھائی پہاڑ سنگھ کو سونپا اور خود دہلی کی طرف روانہ ہوا۔ یہ عہدہ شاہ جہانی کا آخری دور تھا۔ ولی عہد کی آنکھوں میں مروت اور دل میں شرافت تھی۔ انہوں نے چمپت رائے کی معرکہ آرائیوں کی کافی داستانیں سنی تھیں۔ اس کے ساتھ بڑے اخلاق سے پیش اور کالپی کی بیش بہا جاگیر اسے عنایت کی، جس کے محاصل 9 لاکھ سالانہ تھا۔ یہ زندگی کا پہلا موقع تھا کہ چمپت رائے کو آئے دن کی سفرائیوں سے نجات ملی۔ روب و شان کے ساتھ حکومت کرنے لگا، فراغت کے ساتھ امارت کے چونچلے آ پہنچے، عشرت محفلیں سجاتی اور مسرت کے نغمے الاپتی۔ راجہ نشہ عیش میں متوالے ہوئے، رانیاں زیورات مرسا کی چمک دمک پر بچھی، کامرانی کے نشے نے سب کو مدہوش کر دیا۔ مگر سارندھا ان دنوں مغوم پس مردہ خاطر رہتی۔ وہ خوشی کی مجلسوں میں بہت کم بیٹھتی اور مسرت زمزمہ سنجیاں اسے بہت کم پسند آئیں۔ ایک روز چمپت رائے نے سارندھا سے کہا، سارن، تم اداس کیوں رہتی ہو؟ میں تمہیں کبھی ہنستے نہیں دیکھتا، کیا مجھ سے ناراض ہو؟ سارندھا آب دیدہ ہو کر بولی، سوامی، آپ کیوں ایسا خیال کرتے ہیں؟ آپ کی خوشی میری خوشی ہے، جب آپ خوش ہیں تو میں بھی خوش ہوں۔ چمپت رائے نے کہا، میں جب سے یہاں آیا ہوں میں نے تمہارے چہرے پر وہ دل آویز مسکراہٹ کبھی نہیں دیکھی جو میرا من موہ لیا کرتی تھی۔ تم نے کبھی اپنے ہاتھوں سے پیڑا نہیں کھلایا، کبھی میری باغ نہیں سنواری، کبھی میرے بدن پر ہتھیار نہیں سجائے۔ سچ بتاؤ، کیا بات ہے؟ کیا میں خیال کروں کہ مجھ میں اب وہ تازگی نہیں رہی؟ سارندھا، پران ناتھ، آپ مجھ سے ایسی بات پوچھتے ہیں جس کا جواب میں نہیں دے سکتی۔ بے شک ان دنوں میری طبیعت شگفتہ نہیں رہتی۔ میں بہت چاہتی ہوں کہ خوش رہوں، مگر ایک بوجھ سا دل کو دبائے رہتا ہے۔ چمپت رائے بولے تیوری چڑھا کر، مجھے اس دل کر فختگی کا کوئی خاص سبب نظر نہیں آتا۔ ایشور نے تمہیں کیا نہیں دیا؟ آخر اور کیا سکھ چاہیے تمہیں؟ سارندھا کا چہرہ سرخ ہو گیا، بولی، میں کچھ کہوں؟ آپ ناراض تو نہ ہوں گے؟ چمپت رہے، نہیں، شوق سے۔ سارندھا، اور چھامے میں میں ایک راجا کی رانی تھی، یہاں میں ایک جاگیردار کی لونڈی ہوں، اور چھامے میں وہ جو اود میں کوشیلا تھی، مگر یہاں میں ایک شاہی نمک خوار کی کنیز ہوں۔ جس بادشاہ کے روبرو آپ آج سر نیاز خم کرتے ہیں، وہ کل آپ کا نام سن کر تھر تھراتا تھا۔ رانی سے باندھی ہو کر خوش رہنا میرے بس میں نہیں۔ آپ نے یہ فراغت اور محفلیں بڑی گراں قیمت دے کر خریدی ہیں۔ چمپت رائے کی آنکھوں کے سامنے سے پردہ سا ہٹ گیا۔ وہ اب تک سارندھا کی روحانی عظمت سے بے خبر تھے، جیسے یتیم بچہ ماں کا تذکرہ سن کر رونے لگتا ہے، اسی طرح سے اورچھا کی یاد سے چمپت رائے کی آنکھوں سے آنسو چھلک آئے، اس عقیدت سے جو ایک سچے اپاسک کو دیوی سے ہوتی ہے۔ انہوں نے سارندھا کے قدم چوم لیے۔ آج سے انہیں پھر اسی اجڑے دیار میں بسنے کی فکر دامن گیر ہوئی، جہاں سے ہوس پرستیوں کی تمنا کھینچ لائی ہے۔ جس طرح ماں اپنے کھوئے ہوئے بچے کو پا کر نہال ہو جاتی ہے، اسی طرح چمپت رائے کے آنے سے بندیل کھنڈ نہال ہو گیا۔ وہ بندیل قوم کا طرح استتار تھا۔ قلعہ چرچ کے سوئے ہوئے نصیب جاگ اٹھے، نوبتیں چھڑنے لگیں، اور ایک بار سارندھا کی نرگسی آنکھوں میں تبسم کی جھلک نظر آنے لگی۔ یہاں رہتے کئی ماہ گزر گئے۔ اسی اثنا میں شاہ جہاں بیمار پڑا۔ شہزادوں میں پہلے ہی سے چشمک تھی۔ اس خبر کے پھیلتے ہی عناد و فساد کا شعلہ بھڑک اٹھا۔ سفارائیوں کی تیاریاں ہونے لگیں۔ مراد اور محی الدین اپنے دل سجا کر دکن سے چلے۔ برسات کے دن تھے، ندی نالے امنڈے ہوئے تھے، کوہ بیابان ہری ہری گھاس سے لہرا رہے تھے، نالے رنگ برنگے روپ بھر کر
اپنی اداؤں کی کرشمے دکھا رہی تھی، اور مراد اور محی الدین عاشقانہ بے صبری سے قدم بڑھاتے چلے آتے تھے، یہاں تک کہ وہ دھول پور کے قریب دریائے چمبل کے کنارے آ پہنچے، مگر یہاں پر فوج شاہی اپنے خیر مقدم کے لیے آراستہ پائی۔ شہزادے اب بڑی تشویش میں مبتلا ہوئے۔ سامنے دریائے ظفار بہتا تھا۔ رانا عرفان کی طرح مستقیم بے بسی کے عالم میں چمپت رائے کے پاس پیغام بھیجا کہ خدا کے لیے آ کر ان کشتی شگستگان کا بیڑا پار لگائیے۔ راجا نے رونواس میں جا کر سارندھا سے پوچھا، اس پیغام کا جواب دوں؟ سارندھا، آپ کو مدد کرنی ہوگی۔ چمپت رائے، ان کی مدد کرنا دارا شکوہ سے بیر مول لینا ہے۔ سارندھا، بے شک، مگر ہاتھ پھیلانے والے کی لاج رکھنا بھی ضروری ہے۔ چمپت رائے سوچ کر، سارن، تم نے غور کر کے جواب نہیں دیا۔ سارندھا، پران ناتھ، میں خوب جانتی ہوں کہ منزل دشوار ہے اور ہمیں اپنے سپاہیوں کا خون پانی کی طرح بہانا ہوگا، مگر ہم اپنا خون بہائیں گے، ہم اپنے جانبازوں کے سر کٹوائیں گے اور چمبل پر لاشوں کا گھاٹ تیار کر دیں گے۔ یقین مانیے، جب تک چمبل کی دھارا بہتی رہے گی، ہمارے سرفروشوں کے خون کے قطرے لال بن بن کر درخشاں رہیں گے، اور جب تک بندیلوں کا ایک نام لیوا بھی زندہ رہے گا، یہ خون اس کے ماتھے پر کیسر کا تلک بن کر چمکے گا۔ آسمان پر بادلوں کے سمندر موجیں مار رہے تھے۔ چرچ کے قلعے سے سرفروش بندیلوں کی ایک گھٹا اٹھی اور دریائے چمبل کی طرف چلی۔ ہر سپاہی بیر رس سے جھوم رہا تھا۔ رانی سارندھا نے دونوں راجکماروں کو گلے سے لگا لیا اور چمپت رائے کو پان کا بیڑا دے کر بولی، بندیلوں کی لاج تمہارے ہاتھ میں ہے، ایشور تمہاری تلوار کو اندر کا بجر بنا دے۔ آج خوشی سے اس کا ایک ایک اعضا مسکرا رہا تھا اور دل اس کے جامے میں پھولا نہیں سماتا۔ جس طرح ریگستان کا جانبے لب مسافر نخلستان کا سوار دور سے دیکھ کر خوشی سے دیوانہ ہو جاتا ہے، اسی طرح کے بندیلوں کی پرخروش گھٹا دیکھ کر شہزادوں کی مسرت کی کوئی انتہا نہ رہی۔ راجا وہاں کی زمین سے واقف تھا۔ اس نے بندیلوں کی تو کمین گاہ میں چھپنے کا اشارہ کیا اور شہزادوں کو منتشر فوج کو آراستہ کر کے دریا کے کنارے مغرب کی طرف چلا گیا۔ دارا شکوہ کو گمان ہوا کہ حریف کسی دوسرے گھاٹ پر اتر جانا چاہتے ہیں۔ فوراً مغرب سے مورچے ہٹا لیے۔ کمین گاہ میں بیٹھے ہوئے بندیلے اسی موقع کے منتظر تھے۔ باہر نکل پڑے اور دریا میں گھوڑے ڈال دیے۔ چمپت رائے نے شہزادہ دار شکوہ کو بہلاوا دے کر اپنی فوج گھما دی اور بندیلوں کے نقش قدم پر چلتا ہوا اتار لیا۔ اس نقل و حرکت میں اسے صرف 7 گھنٹوں کا توقف ہوا، مگر جا کر دیکھا تو 700 بندیل جابازوں کی لاشیں پھڑک رہی تھی۔ راجا کو دیکھتے ہی بندیلوں کی ہمتیں بند گئیں۔ محی الدین کی فوج نے اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا، اور جس طرح طوفان پرشور سمندر کا زیر و زبر کر دیتا ہے، اسی طرح ان کے پرزور حملے سے شاہی فوج میں ہلچل پڑ گئی۔ بندیلوں نے پہلے ہی اس کا قافیہ تنگ کر رکھا تھا، اس دھارے نے ان کی صفیں توڑ دی۔ دست بست جنگ کی نوبت پہنچی۔ خنجر میانوں سے نکل پڑے اور خون کے فوارے نکل پڑے، یہاں تک کہ شام ہو گئی۔ آسمان شفق سے سرخ ہو گیا اور زمین خون سے تر ہو گئی۔ اندھیرا ہو گیا، تلواریں دم دینے کے لیے بے قرار ہو رہی تھیں۔ دفتن افق مغرب سے سپاہیوں کا ایک دل اٹھا اور دیکھتے ہی دیکھتے فوج شاہی کی پشت پر آ پہنچا، اور کچھ اس جوش و خروش اور سرگرمی سے حملہ آور ہوا کہ فوج شاہی کے قدم اکھڑ گئے۔ سارا شیرازہ بکھر گیا۔ لوگ متحیر تھے کہ امداد غیب کہاں سے آئی۔ اکثر عقیدت مندوں کو خیال گزرا کہ شاید یہ فتح کے فرشتے ہیں، شہزادوں کی حمایت کے لیے آئے ہیں۔ جب راجہ دریافت حال کے لیے خود گیا تو ان کے سردار نے گھوڑے سے اتر کر اس کے روبرو سرتعظیم خم کر دیا۔ راجہ غرور کے نشے میں متوالا ہو گیا۔ یہ سارندھا تھی۔ میدان جنگ اس وقت مرکہ عبرت بنا ہوا تھا۔ چند گھنٹے پہلے جہاں سپاہیوں کا ایک پہاڑ تھا، وہاں بے جان لاشیں پھڑک رہی تھیں۔ انسان نے ابتدائے آفرینش سے کتنی جانیں قربان کر دی ہیں اور کس بے دردی سے۔ اب فتح نصیب فوج کے سپاہی مال غنیمت پر ٹوٹے۔ پہلے زندوں سے جنگ تھی، اب زندوں سے مردوں کی جنگ شروع ہوئی، جو شجاعت اور مردانگی کا نزا تھا۔ یہ ہرس اور سلفا پن کی دل خراش تصویر اس وقت انسان حیوان بنا دیا گیا تھا، جب وہ حیوان سے شیطان بنا ہوا نظر آتا تھا۔ اس نوچ کھسوٹ میں لوگوں کو فوج شاہی کے سپہ سالار
ولی بہادر خان کی لاش نیم جان خاک و خون میں آلودہ نظر آئی۔ اس کے قریب اس کا گھوڑا دم سے مکھیاں اڑا رہا تھا۔ راجا کو گھوڑوں کا شوق تھا، اسے دیکھ کر فریفتہ ہو گیا۔ یہ ایک عراقی نسل اصیل جانور تھا، ایک ایک عضو سانچے میں ڈھلا ہوا، شیر کا سینہ، چیتے کی سی کمر، دو آنکھیں، چانداری کی دو تصویریں۔ اس کی محبت اور وفاداری دیکھ کر لوگ اش اش کرنے لگے۔ راجا نے حکم دیا کہ اس بندہ وفا پر کوئی ہاتھ نہ چلائے، اسے زندہ گرفتار کر لو، یہ میرے استبل کی زینت ہوگا۔ جو شخص اسے میرے روبرو لائے، اس کا دامن مراد زر و جواہرات سے بھر دوں گا۔ سواران آزمودہ کار چاروں طرف سے گھوڑے پر پل پڑے، مگر کسی کی ہمت نہ پڑی کہ اس کے قریب جا سکے۔ کوئی پچکارتا، کوئی کمند ڈالنے کی فکر کرتا، مگر کوئی تدبیر راس نہ آئی۔ ذرا دیر میں وہابیوں کا ایک انبوا کثیر جمع ہو گیا، تب سارندھا اپنے خیمہ سے باہر نکلی۔ وہ بے خوف گھوڑے کے قریب چلی گئی، اس کی آنکھوں میں جادو تھا۔ گھوڑے نے سر جھکا دیا، سارندھا نے اس کی گردن پر ہاتھ رکھ دیا اور اس کی پیٹھ سہلانے لگی۔ اسپ وفا شار نے ایک بے کسا انداز سے اس کی آنچل میں منہ چھپا کر یوں کھڑا ہو گیا گویا بچہ گوسفند ہے، اور اس کی آنکھوں سے آنسو کی دھار بہنے لگی۔ رانی نے مادرانہ شفقت سے اس کے آنسو پونچھے اور اس کی راس پکڑ کر اپنے خیمہ کی طرف چلی۔ گھوڑا بالکل خاموش اس کے پیچھے چلا، گویا مدتوں کا نمک خوار ہے۔ لوگ تعشف شفقت کا معجزہ دیکھ کر دنگ رہ گئے، مگر بہت بہتر ہوتا کہ گھوڑے نے اس سے بھی بے الطافگی کی ہوتی۔ یہ خوبصورت گھوڑا آگے چل کر اس خاندان کے حق آہوئے زرنگاہ ثابت ہوا۔ دنیا ایک عرصہ کار زار ہے، اس میدان میں اسی سپہ سالار کو فتح نصیب ہوتی ہے جس کی آنکھیں موقع شناس ہوتی ہیں، جو موقع دیکھ کر جتنی سرگرمی اور جوش سے آگے بڑھتا ہے، اتنی ہی جوش اور سرگرمی سے خطرے کے مقام سے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ مرد میدان سلطنتیں قائم کرتا ہے اور قومیں بناتا ہے، اور تاریخ اس کے نام پر عظمت کے پھول نثار کرتی ہے، مگر اس میدان میں کبھی کبھی ایسے سپاہی بھی آ جاتے ہیں جو موقع پر قدم بڑھانا جانتے ہیں مگر خطرے پر پیچھے ہٹنا نہیں جانتے۔ یہ فتح کو اصولوں پر قائم کر دیتا ہے، وہ اپنی فوج کا نام و نشان مٹا دے گا، مگر جہاں ایک بار پہنچ گیا وہاں سے قدم پیچھے نہ ہٹائے گا۔ اس موقع ناشناس شخص کو دنیاوی فتح شازہی حاصل ہوئی ہے، مگر بسا اوقات اس کی شکست فتوحات سے زیادہ اہم اور زیادہ شاندار ہوتی ہیں۔ اگر موقع شناس سپہ سالار سلطنتیں قائم کرتا اور قومیں بناتا ہے تو یہ ان پر جان دینے والا، قدم نہ پیچھے ہٹانے والا سپاہی قوموں کے اخلاق کو سدھارتا اور ان کے دلوں پر اخلاقی عظمت کا نقش جماتا ہے۔ اسے دنیا سے کبھی فروغ نہیں، مگر جب کسی مجلس یا تقریر میں اس کا نام زبان پر آ جاتا ہے تو حاضرین ہم آہنگ ہو کر اس پر اعزاز کے نوحے بلند کرتے ہیں، اور اس کے نام کے گرد ہمیشہ کے لیے روحانی جلال کا ایک پرنور حالہ قائم ہو جاتا ہے۔ سارندھا اپنی آن پر جان دینے والے سپاہیوں میں سے تھی۔ شہزادہ محی الدین چمبل کے کنارے سے آگرہ کی طرف چلا گیا تو اقبال اس کے سر پر مورچھل ہلاتا تھا اور نصرت و کامرانی نکارہ بجاتی تھی۔ جب وہ آگرہ پہنچا تو شوکت نے اس کے لیے تخت شاہی سجا دیا۔ اورنگزیب میں قدر شناسی کا احساس کم نہ تھا، اس نے سرداران شاہی کی خطائیں معاف کر دیں اور ان کے تناسب بحال کیے۔ راجہ چمپت رائے کو اس کی جابازانہ خدمات کے صلے میں دوازادہ ہزاری پر سرفراز کیا اور اچھا سے بنارس اور بنارس سے جمنا تک جاگیر عطا کی۔ بندیل راجہ نے پھر شاہی عطائت کا طوق پہنا، عشرت کی محفلیں آراستہ ہو گئی اور ساغریش کے دور چلنے لگے۔ ایک بار پھر نغمہ دل پذیر کی صدا بلند ہوئی اور رانی سارندھا پھر ملال سے گھلنے لگی۔ ولی بہادر خان بڑا چرب زبان شخص تھا، اس کی لطافت زبان نے بہت جلد شاہ عالمگیر کے دل میں جگہ پیدا کر لی۔ بارگاہ سلطانی میں اس پر اعزاز کی نگاہیں پڑنے لگی۔ خان صاحب کے دل میں اچھے گھوڑے کے ہاتھ سے نکل جانے کا غم کانٹے کی طرح کھٹکا کرتا تھا۔ ایک روز کنور 76 سال اسی گھوڑے پر سوار ہو کر سیر کو گیا تھا۔ خان صاحب کے محل کی طرف جا نکلا۔ ولی بہادر خان ایسے موقع کا منتظر تھا، فوراً اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا۔ راجکمار تنہا کیا کر سکتا تھا، پیادہ یا اپنے مکان پر آیا اور سارندھا سے اپنی ساری کیفیت بیان کی۔ سارندھا کا چہرہ تمتما گیا، بولی، مجھے اس بات کا غم نہیں
کہ گھوڑا ہاتھ سے گیا، بلکہ اس بات کا غم ہے کہ تو اسے کھو کر زندہ کیوں لوٹا؟ کیا تیری رگوں میں بندیلوں کا خون نہیں ہے؟ کوئی پرواہ نہ تھی اگر تجھے گھوڑا نہ ملتا، مگر تجھے ثابت کر دینا چاہیے تھا کہ ایک بندیل لڑکے سے اس کا گھوڑا چھین لینا ہنسی نہیں ہے۔ یہ کہہ کر اس نے 25 جانبازوں کو تیار ہونے کا حکم دیا۔ خود سپاہیانہ بانا سجایا اور سپاہیوں کو لے کر وہ ولی خان بہادر کے مکان پر جا پہنچی۔ خان صاحب اسی گھوڑے پر سوار ہو کر دربار چلے گئے تھے۔ سارندھا نے فوراً دربار کی طرف رخ کیا اور ہوا کی طرح سنسناتی ہوئی دربار شاہی کے مقابل جا پہنچی۔ یہ کیفیت دیکھتے ہی ارکان دربار میں ہلچل مچ گئی۔ زمین شاہی ادھر ادھر سے آ کر جمع ہو گئے۔ شاہ عالمگیر صحن دربار میں نکل آئے۔ امراء اپنے تیغے اور تلواری سنبھال کر اٹھ کھڑے ہوئے اور چاروں طرف شور۔ کتنی ہی آنکھوں نے اسی دربار میں انور سنگھ کے آبدار تیغے کی جھلک دیکھی تھی۔ ان کی آنکھوں میں وہی سانچا کھچ گیا۔ سارندھا نے بلند آواز میں کہا، خان صاحب، بڑے شرم کی بات ہے کہ آپ نے وہ مردانگی جو دریائے چمبل کے سامنے دکھانی چاہیے تھی آج ایک شیرخوار کے مقابلے میں دکھائی ہے۔ کیوں، کیا یہ مناسب تھا کہ آپ لڑکے سے گھوڑا چھین لیتے؟ ولی بہادر خان کی آنکھوں سے چنگاریاں نکل رہی تھی۔ تند لہجے میں بولے، کسی غیر کو کیا حق ہے کہ میری چیز اپنے صرف میں لائے؟ رانی، وہ آپ کی چیز نہیں ہے، وہ میری ہے۔ اسے میں نے رن بھومی میں پایا ہے اور اتنی آسانی سے آپ اسے میرے ہاتھ سے چھین نہیں سکتے۔ اس کے پیچھے 1000 جوانوں کا خون بہا دوں گی۔ خان، وہ گھوڑا میں نہیں دے سکتا، اس کے عوض میں اپنا استبل خالی کر دوں گا۔ رانی، میں اپنا گھوڑا لوں گی۔ خان صاحب، میں اس کے ہم وزن زر و جواہرات دے سکتا ہوں، مگر گھوڑا نہیں دے سکتا۔ رانی، اس کا فیصلہ تلواریں کریں گی۔ بندیل نوجوانوں نے تلواریں میانوں سے کھینچ لی اور قریب تھا کہ کشت و خون کا بازار گرم ہو۔ عالمگیر نے بیچ میں آ کر فرمایا، رانی صاحبہ، آپ اپنے سپاہیوں کو روکیں۔ گھوڑا آپ کو مل جائے گا، مگر اس کی قیمت بہت گراں ہوگی۔ رانی، میں اس کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہوں۔ عالمگیر، جاگیر اور منصب بھی؟ رانی، جاگیر اور منصب کوئی چیز نہیں۔ عالمگیر، اپنا راج بھی؟ رانی، اس کی بھی میرے نزدیک کوئی ہستی نہیں ہے۔ عالمگیر، ایک گھوڑے کے مقابلے میں؟ رانی، جی نہیں، اس چیز کے مقابلے میں جو دنیا میں سب سے پیاری ہے۔ عالمگیر، وہ کیا ہے؟ رانی، اپنی آن۔ اس طرح رانی سارندھا نے ایک گھوڑے کے لیے اپنی وسیع جاگیر اور اونچا منصب اور شاہی اعزاز سب اپنے ہاتھ سے کھو دیا، اور صرف اتنا ہی نہیں، آئندہ کے لیے شاہی خطاب کو بیانہ دیا۔ اس کھڑی سے دم آخر تک چمپت رائے کو اطمینان نصیب نہ ہوا۔ راجہ چمپت رائے نے پھر قلعہ چرچ میں بود و باش اختیار کی۔ ان کو منصب و جاگیر کے ہاتھ سے نکل جانے کا ملال ضرور ہوا، مگر حرف شکایت لبوں پر نہیں لائے۔ وہ سارندھا کے مزاج سے واقف تھے۔ کچھ دنوں تک عافیت سے گزری، مگر عالمگیر سارندھا کے سخت الفاظ بھولا نہ تھا۔ جو ہی بھائیوں کی طرف سے اطمینان ہوا، اس نے ایک دن چمپت رائے کی سرزنش کے لیے فوج روانہ کی اور 22 سپہدران آزمودہ کار اس مہم پر مامور ہوئے۔ سب کرن بندیلا شاہی صوبیدار تھا، چمپت رائے کے بچپنے کا کھلاڑی اور ہم نوالا دوست۔ اس نے چمپت رائے کو خاک میں ملانے کا بیڑا اٹھایا، اور بھی کتنے بندیل سردار راجہ سے منحرف ہو کر شاہی صوبیدار سے آ ملے اور ایک خون ریز مرقع ہوا۔ الطاف شاہی نے بھائیوں کے خون سے زمینیں رنگین کرا دی، مگر اس مہم میں راجہ کو فتح نصیب ہوئی، مگر اس کی طاقت ہمیشہ کے لیے زائل ہو گئی۔ گرد و پیش کے بندیل روساں جو اس کی پشت پناہ تھے، عنایت خسروی کے دام میں پھنس گئے۔ رفاقن جانصار کچھ تو کام آئے اور کچھ دغا کر گئے۔ وزاں آنکھیں چرانے لگے، مگر ان مشکلات کے باوجود چمپت رائے کے حوصلے پست نہیں ہوئے۔ اس نے چرچ کو خیر آباد کہی اور 3 سال تک بندیل کھنڈ کے کوہ بیابان میں گھومتا رہا۔ شاہی فوجیں شکاری جانوروں کی طرح سارے ملک پر منڈلا رہی تھیں۔ راجہ کو آئے دن کسی نہ کسی سے سابقہ پڑ جاتا تھا۔ ان موقعوں پر اس کی دلیری معجزے دکھاتی تھی۔ سارندھا ہمیشہ اس کے پہلو میں رہتی تھی اور اس کا حوصلہ بڑھایا کرتی تھی۔ بڑے بڑے سخت معرکوں میں صبر رخصت ہو جانا اور امید ساتھ چھوڑ دیتی۔ خودداری کا فرض اس کے پیش نظر رہتا۔ 3 سال تک یہی کیفیت رہی۔ آخر صوبیداران شاہی نے تنگ آ کر شاہ عالمگیر کو
अर्ज़ दाशत भेजी कि इस शेर का शिकार हजूर के सिवा और किसी से ना होगा। जवाब दिया कि फौजें हटा लो और मुहासरा उठा लो। राजा ने समझा कि इन बलाओं से निजात पाई और छा के किले में आ बसे, मगर जिस तरह बरसात के दिनों में आफताब जरा देर के लिए अबरसिया फाम के पर्दे से निकलकर फिर गायब हो जाता है, इसी तरह चंद महीनों के अमन के बाद राजा को फिर आवारा दश्ते गुर्बत होना पड़ा। 3 हफ्तों से शाही फौज ने ओरछा का मुहासरा कर रखा है। जिस तरह कलेजा सख्त जिगर को छन्नी कर देता है, इसी तरह तोप के गोलों ने फसीलों की हालत कर रखी है। किले में 20,000 आदमी महसूर हैं, मगर इनमें नस्फ से ज्यादा औरतें और इनसे कुछ कम बच्चे हैं। मर्दों की तादाद रोज बरोज कम होती जाती है। आमदोरफ्त के रास्ते चारों तरफ से बंद हैं। हवा का भी गुजर नहीं। रस्त का जखीरा बहुत कम रह गया है। औरतें अपने मर्दों और बच्चों को जिंदा रखने के लिए खुद फाका करती हैं। इस खौफ से चंद दिनों में हम आब ओ दाना बगैर तड़प तड़प कर मर जाएंगे। लोगों को नीम जान कर रखा है। औरतें सूरज देवता को हाथ उठा कर कोसती हैं। बच्चे झुंझला झुंझला कर फसीलों की आड़ से इन पर पत्थर फेंकते हैं जो मुश्किल से दीवार के इस पार जाते हैं। सो इत्तेफाक से राजा चंपत राय भी मर्ज़े बुखार में मुब्तला है। कई दिन हुए जाफ ने इन्हें पलंग से उठने नहीं दिया। इन्हें देखकर यासज़दा दिलों को तस्कीन होती थी, मगर इनकी बीमारी ने सारे किले में कयामत बर्पा कर रखी है। राजा ने सारंधा से कहा, सारन, आज दुश्मन जरूर किले के अंदर घुस आएंगे। सारन, ईश्वर ना करे कि इन आंखों से वो दिन देखना पड़े। राजा ने कहा, मुझे इन गरीब औरतों और बच्चों की बड़ी फिक्र है। सारंधा, हम लोग यहाँ से निकल जाएं तो कैसा रहे। राजा, इन बेकसों को छोड़कर। सारंधा, इन पर ये आफत हमारी लाई हुई है। हम ना होंगे तो शायद दुश्मन इनके साथ रहम से पेश आए। राजा, नहीं, ये लोग मुझसे ना छोड़े जाएंगे। जिन मर्दों ने हमारे ऊपर अपनी जान निसार कर दी है, इनकी औरतों और बच्चों को मैं इस तरह नहीं छोड़ सकता। सारंधा, मगर यहाँ हम इनकी कुछ मदद नहीं कर सकते। राजा, इनके साथ मर तो सकते हैं। मैं इनकी हिफाजत में अपनी जान लड़ा दूंगा। मैं इनके साथ कैद की मुसीबतें झेलूंगा, मगर इस आफत में नहीं छोड़ सकता। सारंधा ने निदामत से गर्दन झुका ली और सोचने लगी। बेशक अपने रफीकों को आग की आंच में छोड़कर अपनी जान बचाना दलेरी नहीं, मैं ऐसी खुदगर्ज क्यों हो गई, मगर अपने शोहर को अतायत की जिल्लत से बचाने की फिक्र जज्बा इंसानियत पर गालिब आ गई थी। फिर बोली, अगर आपको यकीन आ जाए इन आदमियों के साथ जुल्म नहीं किया जाएगा, तब आपको चलने में कोई उज़र ना होगा। राजा सोचकर, शाही सिपा सलार की तहरीर। राजा, हाँ, तब मैं चलूंगा, मगर एक शर्त पर, जब ये लोग भी मुझे बखुशी रुखसत कर दें। सारंधा ख्यालों में डूब गई। शाही सिपा सलार से ये मुआहदा किस तरह लूं? कौन पैगाम ले जाएगा? और ये जालिम ऐसा मुआहदा करने ही क्यों लगे? इन्हें तो कामिल यकीन है कि 2-4 रोज में हमें फतह मिल जाएगी। वो हमारी तरफ से इतायत का पैगाम क्यों कबूल करेंगे? और जब इन्हें मालूम हो जाएगा कि हमारे साथ दगा की गई है, तब तो इन गरीबों के सर पर आफत आ जाएगी। मेरे यहाँ ऐसा चर्ब जुबान मामला फहम कौन है जो ये मुश्किल आसान कर दे? 76 साल शायद ये काम पूरा कर दिखाए। ये ख्याल करके रानी ने 76 साल को बुलाया। ये इसके चारों बेटों में सबसे ज्यादा दलेर, फहीम और शीरी जुबान था। रानी इसे सब लड़कों से ज्यादा प्यार करती थी। जिस वक्त 76 साल ने आकर इसे प्रणाम किया तो रानी की आंखें पुरआब हो गईं और कलेजे से एक सर्द आह निकली। 76 साल, आज लड़ाई की क्या कैफियत है? रानी ने पूछा। 76 साल, हमारे 50 आदमी अब तक मर चुके हैं। रानी, बंदीलों की लाज अब ईश्वर के हाथ में है। 76 साल, आज हम लोग रात को शब खून मारने की फिक्र में हैं। रानी ने चंद लफ्जों में अपनी तजवीज इससे बयान की और फिर पूछने लगी, ये काम किसके सपुर्द किया जाए? 76, मेरे। रानी, तुम इसे पूरा कर पाओगे? 76 साल, हाँ, मुझे यकीन है। 76 साल, जब यहाँ से चला तो रानी ने इसे सीने से लगा लिया और दुआ देकर बोली, ईश्वर तुम्हारी सूरत जल्द दिखाए। और फिर देर तक रोती रही। इसके बाद आसमान की तरफ दोनों हाथ उठाकर बोली, ईश्वर, मैंने अपना जवान दलेर होनहार बेटा बंदीलों की भेंट कर दिया। अब एहसान को निभाना तेरा काम है। मैंने बड़ी प्यारी चीज भेंट की है, इसे कबूल कर। दूसरे रोज सुबह के वक्त सारंधा स्नान करके थाल में पूजा का सामान लिए मंदिर को चली। इस वक्त इसका चेहरा जर्द था और आंखों में अंधेरा छाया जाता था।
नींद का सकून बख्श जादू फिक्रमंदों पर नहीं चलता। वो मंदिर के दरवाजों पर पहुंची थी कि इसके थाल में एक तीर आकर गिरा। इसकी नोक पर एक कागज के पुर्जे को देखा तो चेहरा शगुफ्ता हो गया, मगर ये शगुफ्तगी जरा देर की मेहमान थी। आह, इस कागज के टुकड़े को इतनी गरां कीमत पर किसने खरीदा होगा। सारंधा मंदिर से लौटकर राजा चंपत राय के पास गई और बोली, जीवननाथ, आपने रात को जो वादा किया था वो अब पूरा करना होगा। राजा ने चौंक कर पूछा, तुमने अपना वादा पूरा कर लिया? रानी ने वो तहरीरी मुआहदा राजा को दे दिया। चंपत राय ने इसे बगौर देखा। बादशाह बोले, हाँ, मुझे इत्मीनान हो गया, अब मैं चलूंगा और ईश्वर ने चाहा तो एक दफा फिर इन दुश्मनों के खून से अपनी तलवार की प्यास बुझाऊंगा। मगर सारन, सच बताना, इस कागज का क्या मोल है? रानी ने आबदीदा होकर कहा, बहुत गरा। राजा ने कहा, आखिर? रानी, एक जवान बेटा। राजा शिकस्ता सा हो गया, चीख कर बोले, कौन? अंगद राय? रानी, नहीं। राजा, रतन शाह? रानी, नहीं। राजा, 76 साल? रानी, हाँ। जिस तरह तायर बिस्मिल ऊपर उछलता है और बेजान होकर गिर पड़ता है, उसी तरह चंपत राय पलंग से उछले और बेहोश होकर गिर पड़े। 76 साल इन्हें बहुत प्यारा था और इनकी जिंदगी के सारे हौसले इसी ही से वाबस्ता थे। जब आध घंटे के बाद होश आया तो बोले, सारन, मुझे पहले मालूम होता तो 76 साल हाथ से ना जाने पाता। 76 साल मारा गया तो बंदील बंस का चिराग गुल हो जाएगा। वो रात किले वालों के लिए गम का मातम था। औरतें सारंधा के पांव पर गिरकर कहती थी, हमें भूल मत जाना। मर्द राजा से मिन्नतें करते कि हमने साई की तरह आपका साथ दिया है, हमको भी लेते चलिए। एक कोहराम सा मचा हुआ था। सारंधा ने औरतों को गले लगाया। चंपत राय मर्दों से रुखसत हुए और हजारों मर्दों औरतों को रोते हुए छोड़कर पालकी में बैठकर सब आदमियों के दिल कह रहे थे कि अब तुम्हारी आंखें चंपत को फिर ना देखेंगी। ये आखिरी मुलाकात है, इसलिए खूब जी भर कर रो लो। किसे गुमान था कि ये सुखपाल नहीं, जनाजा है। अंधेरी रात, आसमान ने तारों के बेशुमार चिराग जला रखे थे। अगर चशमा मिजार की तरह इनकी रोशनी बहुत धुंधली थी। किले के दरो दीवार पर हसरत बरस रही थी। आउजारी की दिल खराश सदाएं आ रही थीं और रानी सारंधा सिपाहियाना लिबास पहने घोड़े पर सवार चंपत राय को पालकी में बिठाए किले के जमीन दोज रास्ते से निकलती जाती थी। आज से बहुत दिन पहले एक दिन ऐसी अंधेरी रात और गमनाक रात थी। सारंधा का दिल मजा उल्फत से गैर मानूस था। सेतला देवी की जुबान से इस वक्त जो वचन निकले थे वो आज पूरे हुए। क्या सारंधा का वो ख्वाब कभी पूरा होगा? दोपहर का वक्त था। आफताब आकर आग के शरारे बरसा रहा था। बदन के झुलसने वाली तुंद पुरशोर हवा शोला सोजान की तरह वादी सहरा में आग लगाती फिरती। ऐसा मालूम होता कि गोया अगन देवी की तरह सारी फौज गरजती हुई चली आती है। जमीन से लेकर आसमान तक गुबार आतिशे का अबर छाया हुआ था। रानी सारंधा घोड़े पर सवार चंपत राय को लिए मगरिब की तरफ चली जा रही थी और 6-10 कोस पीछे छूट चुका था और ये ख्याल आया कि अब हम खतरे के दायरे से बाहर निकल आए। गालिब आ जाता था। राजा पालकी में बेसुध पड़े हुए थे और कहार पसीने से शराबूर थे। पालकी पीछे 5 सवार घोड़े बढ़ाते चले आते थे। प्यास के मारे सारे काफिले का बुरा हाल था। कलेजे लबों पर आ रहे थे। सायादार दरख्त और कुएं की तलाश में निगाहें दौड़ रही थी। दफ्तन सारंधा ने पीछे की तरफ मुंह फेर कर देखा तो इसे सवारों की एक जमात नजर आई। इसका माथा ठनका कि अब खैर नहीं, कि लोग जरूर हमारे ताकुब में आ रहे हैं। फिर ख्याल गुजरा, शायद मेरा राजकुमार अपने आदमियों को लेकर मेरी तरफ मदद को आ रहे हैं। आलमे यास में भी उम्मीद का रिश्ता नहीं टूटा। जरा देर तक इसी उम्मीद और बेम की हालत में रही, यहाँ तक कि वो जमात करीब आ गई और सिपाहियों का लिबास नजर आने लगा। रानी ने एक ठंडी सांस ली और सर पीट लिया। ये लोग शाही फौज के सिपाही थे। सारंधा कहारों से, डोली रोक लो। बंदील सिपाहियों ने भी तलवारें खींच ली। राजा सफो निकाहत के मारे नीम जा हो रहे थे, मगर जिस तरह दबी हुई आग हवा लगते ही मुश्तिल हो जाती है, इसी तरह ये कैफियत देखते ही इनके बेजान तन में जान आ गई। पालकी का पर्दा उठाकर बाहर निकल आए। तीरों कमान हाथ में ले ली, मगर वो कमान जो इनके हाथ में पयामे मर्ग बन जाती थी, इस वक्त शाखबेद की तरह खम खा गई।
सर में चक्कर आया, पांव थराए और वो जमीन पर गिर पड़े। यकीन हो गया कि हमारे इकबाल का साया सर से उठ गया। इस तायर बेपर की तरह जो सांप को अपनी तरफ आते देखकर ऊपर को उचकता और फिर जमीन पर आ गिरता है। राजा चंपत राय फिर उठे और गिर पड़े। सारंधा ने इन्हें संभाल कर बिठाया और आबदीदा होकर बोली, प्राणनाथ। इसके आगे इसकी जुबान से कुछ ना निकला। ऐसे मौके पर खामोशी फसाहत से भी ज्यादा फसी हो जाती है। गरीब सारंधा इस वक्त आम औरतों की तरह कमजोर नजर आ रही थी, लेकिन एक खास हद तक कमजोरी औरतों की खसलत का सिंगार है। चंपत राय, सारन देखो, हमारा एक सिपाही और मौत का शिकार हुआ। अफसोस जिस जिल्लत से जिंदगी भर बचता रहा वो आज मरते दम नसीब हुई। मेरी आंखों के सामने दुश्मन तुम्हारे पाक जिस्म को हाथ लगाएंगे और मैं अपनी जगह से हिल ना सकूंगा। हाय मौत कब आएगी? ये कहते कहते उन्हें एक ख्याल आया। तेगे की तरफ हाथ बढ़ाया, मगर हाथ बेजान हो रहे थे। तब सारंधा से बोले, सारन, तुमने बहुत मौकों पर मेरी आन निभाई है। इतना सुनते ही सारंधा की कमजोरी रुखसत हो गई। आंसू खुश्क हो गए और मुरझाए हुए चेहरे पर सुर्खी दौड़ गई। ये उम्मीद कि अभी मैं अपने प्राणनाथ के कुछ काम आ सकती हूँ इसे जोश में ले आई। राजा की तरफ देखकर बोली, ईश्वर ने चाहा तो मरते दम तक निभाऊंगी। रानी ने समझा शायद राजा मुझसे मेरी जान मांग रहे हैं। चंपत राय, मैंने जो कुछ कहा है इसे तुमने हमेशा माना है। सारंधा, मरते दम तक मानूंगी। चंपत राय, शायद ये मेरी आखिरी दरख्वास्त है, इसे रद्द ना करना। सारंधा ने तेगा निकालकर अपने सीने पर रख लिया और बोली, ये आपकी दरख्वास्त नहीं, मेरी आरजू है कि मरूं तो सर आपके कदमों पर हो। चंपत राय, तुमने मेरा मतलब नहीं समझा। क्या तुम मुझे दुश्मनों के हाथ में छोड़ जाओगी ताकि मैं बेड़ियां पहने हुए दिल्ली की गलियों में निशाना मजाक बनूं? रानी ने मुतहिर होकर राजा की तरफ देखा, इनका मतलब ना समझी। चंपत राय, मैं तुमसे एक वरदान मांगता हूँ। रानी, शौक से मांगिए। चंपत राय, ये मेरी आखिरी इल्तिजा है कि जो कुछ कहूंगा करोगी। रानी, सर के बल कर दूंगी, शौक से फरमाइए। राजा, देखो तुमने जुबान दी है, इनकार ना करना। रानी, फरमाइए। राजा, अपना तेगा मेरे सीने में चिबो दो। रानी के दिल पर बिजली सी गिर पड़ी, बोली, जीवन नाथ ऐसा कभी हुआ है? राजा, मैं बेड़ियां पहनने के लिए जिंदा नहीं रह सकता। रानी, मुझसे कैसे होगा? पांचवा और आखिरी सिपाही जख्मी होकर गिरा। राजा ने झुंझलाकर कहा, किसी जिगर पर आन निभाने का दावा किया था। शाही सिपाही राजा की तरफ लपके, इतने में रानी ने अपना तेगा अबदान निकालकर राजा के सीने में चबो दिया। प्रेम की नाव सागर में गोता लगा गई। राजा के कलेजे से खून निकल रहा था और चेहरे पर तबस्सुम था। कैसा इबरतनाक नजारा है। औरत जो अपने शौहर पर कुर्बान होती थी आज इसकी कातिला है। जिस सीने से लिपट कर शबाब की बहारें लौटी, जो सीना इसकी उम्मीदों का निशाना और इसकी आरजुओं का आशियाना था, जो सीना इसकी इज्जत का पासबान था, इस सीने को आज सारंधा की तलवार चूम रही है। इस बहरे उल्फत में आज प्रेम की नाव तैर रही है। हाँ ये तलवार फर्ज की कटार है। ये तलवार प्रेम की बर्छी है। किस औरत की तलवार से अच्छा काम हुआ है। आख खुददारी का कैसा हसरतनाक अंजाम है। उदयपुर और मारवाड़ के कारनामों में भी खुददारी और अलोहमत की ऐसी मिसाल नहीं मिलती। औरत के लिए अपनी जान देना बहुत आसान है, मगर ये वो काम है जो सारंधा के सिवा कभी किसी औरत से नहीं हुआ। नफ्स के बहकाने की जलन से औरतों ने अपने मर्दों की जानें ली हैं, मगर अदाए फर्ज, पति बर्त और आन परवरी ने ऐसी शानदार कुर्बानी भी नहीं पाई। शाही सिपाही सारंधा की ये जुर्रत और उसान देखकर दंग रह गए। अदावत ने एहतराम की जगह दी। सरदार ने आगे बढ़कर, रानी साहिबा, खुदा गवाह, हम सब आपके बंदा दर्म हैं। आपका जो हुक्म हो बस सर दो चश्म बजा लाएं। सारंधा ने हंसकर कहा, अगर हमारे बेटों में से कोई जिंदा हो तो दोनों लाशें इसे सौंप देना। ये कहकर वही खून आलूदा तेगा अपने सीने में घोंप लिया। जब वो जमीन पर गिरी तो इसका सर राजा चंपत राय के सीने पर था।